سینے میں ہے غم مصطفیٰ جن کے سینوں میں ہے جہاں بھی رہے وہ مدینے میں ہے محمد کی باتیں محمد کے ناطے محمد کی باتیں محمد کے ناطے سمجھ لو یہ محفل مدینے میں ہے میں چھوٹا ہوں مگر بول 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 برا بول رہا ہوں تعریف محمد میں زباں بول رہا ہوں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ محبت کے ساتھ پڑھے صلی اللہ علیک یا تصویر محمد ہے تصویر محمد ہے چہرہ میرے خواجہ کا تصویر محمد ہے شان سے ہوتی ہے شادی میرے خواجہ کی کس شان سے ہوتی ہے آیا ہے ہو آیا ہے مدینے سے آیا ہے مدینے سے سہرا میرے خواجہ کا آیا ہے مدینے سے سہرا میرے خواجہ کا جس کو نہیں آتی اجمیر چلا اجمیر چلا جائے بٹتا ہے ہو بٹتا ہے وہاں گر گر بٹتا ہے وہاں گر گر صدقہ میرے خواجہ کا بٹتا ہے وہاں گر گر صدقہ میرے خواجہ کا دیکھو تو سخاوت میں کیا شان ہے خواجہ کی دیکھو
शहनशाह भी खाते हैं शहनशाह भी लंगर मेरे ख्वाजा का खाते हैं शहनशाह भी लंगर मेरे ख्वाजा का कृष्ण उठ कर तेरी चौकट से उठ कर तेरी चौकट से जाए तो कहा जाए उठ कर तेरी चौकट से जाए तो कहा जाए सैयद ने बताता बताया है रास्ता मेरे ख्वाजा का सैयद ने बताया है रास्ता मेरे ख्वाजा का तस्वीर मोहम्मद है चेहरे